अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, तालिबान की हुकूमत के क़याम से पहले ही तालिबान को बहुत बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। आज काबुल में गोलियां चल गई, कई सौ अफराद काबुल में बाहर निकले, सड़कों पर पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए गए, जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ। और एक वीडियो बड़ा वायरल हुआ जिसको बहुत ज़्यादा उठाया हिंदुस्तान के मीडिया ने कि जनरल फैज़ हमीद इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर हुकूमत साजी में अपना अमल दखल जो है वो कर रहे हैं। उसके साथ साथ पंशेर के अंदर जो फतह हुई उसमें भी पाकिस्तान का और ISI का बहुत बड़ा किरदार था। बुखलाहट का ये आलम है कि इस वक्त जो पाकिस्तान की कौमी असम्बली के रुकन है डॉक्टर आमिर लियाकत, उनकी एक पुरानी फुटेज वायरल करवाई जा रही है कि पाकिस्तान के कमांडोज शहीद हो गए, मर गए पंशेर के अंदर। ये आलम आ गया इस वक्त उनकी बुखलाहट का। सारी की सारी चीज़ें आपके सामने रखेंगे, ख़ास तौर पे इस वक्त क्या लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं पंशेर के अंदर। वो अकाउंट्स जो पंशेर से वाबस्ता 2 दिन पहले तक आग उगल रहे थे, आज वो भी इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि उनके अहम कमांडोज उड़ गए और इस वक्त पूरे सूबे के अंदर तालिबान का कंट्रोल है। तालिबान, जैसे हमने आपको पहले कहा कि अब उनको जो छोटे छोटे चैलेंजेस होंगे वो बहुत बड़े आहिस्ता आहिस्ता बनेंगे कि उनके खिलाफ प्रोटेस्ट शुरू होंगे। बहुत ज़्यादा लोग इस वक्त अफगानिस्तान में अशरफ गनी की हुकूमत के हमदर्द हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन आज हेफ सदहेफ उन लोगों के ऊपर जो अपनी लड़कियों को ढाल बनाकर इस्तेमाल करते हैं, जो अपनी लड़कियों को, अपनी औरतों को बाहर निकालते हैं, और उनका एतराज़ इस बात पे होता है कि जनरल फैज़ काबुल के अंदर क्या कर रहे हैं। एक बड़ी एक्सक्लूसिव फुटेज है, वो मैं आपके सामने रखूंगा, उससे आप इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि इसके पीछे जो माइंड सेट है, जो फिलॉसफी है, वो किन लोगों की है। कौन लोग इस वक्त अफगानिस्तान के अमन को स्पॉइल करना चाह रहे हैं, कौन लोग इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान को करीब लाने में सबसे ज़्यादा परेशान है, करीब होने में सबसे ज़्यादा परेशान है। इस वीडियो फुटेज को देखें। आज बहुत ज़्यादा जो प्रोटेस्ट था वो इस बात पे था कि पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए गए कि ये जो पंशेर के अंदर हुआ ये सब पाकिस्तान करवा रहा है। क्योंकि जब तालिबान ने बड़ी मुश्किल और बड़ी मज़ाहमत के बाद पंशेर को फतह किया तो उसके बाद अमेरिका की, उसके बाद इंडियंस की, इसराइल की सारी उम्मीदें टूट गई थी। और उसके बाद इन्होंने एक ट्विटर पे, यूट्यूब पे और ख़ास तौर पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा शुरू किया कि ये सब कुछ पाकिस्तान करवा रहा था। अब जब इनको वहां से भी मुंह की खानी पड़ी तो इन्होंने क्या इस्तेमाल किया, इन्होंने अब एक हथियार इस्तेमाल किया कि अपनी खवातीन को बाहर निकाला। वो खवातीन जो 20 साल जब अमेरिका वहां पे मौजूद था तो इनको कोई मसला नहीं हुआ। 20 साल तक जब CIA आती थी, इनके ऊपर ड्रोन्स बरसाए जाते थे, इनको कोई मसला नहीं होता था। आज जब तालिबान ने सफाया कर दिया, तमाम जितनी भी बैरूनी कुव्वतें थी उनको भगाकर बाहर कर दिया अफगानिस्तान से, आज जब अफगानिस्तान एक खुद मुख्तार, एक आज़ाद मुल्क बन गया तो उसके बाद इन आलाकारों को, इन जैसे लोगों को, इन जैसी खवातीन को मसला होना शुरू हो गया कि जनरल फैज़ हमीद काबुल के अंदर क्यों आए। ये वीडियो आप देखें। شما کدام ثبوتی هم ندارین و ما ضرورت هم با پاکستان نداریم که بمباردمان They're going to start firing in a bit. इस वीडियो में एक खातून प्रोटेस्ट कर रही है, तालिबान से मुकालमा कर रही है। तालिबान उनको रोक रहे हैं कि आप ये प्रोटेस्ट इस तरह से ना बढ़ें। ये पाकिस्तान की चूंकि एम्बेसी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, उन्होंने हाथों में मुख्तलिफ किस्म के प्ले कार्ड्स उठा रखे हैं आज़ादी। हालांकि आज़ादी तो इनको मिल गई, ये कौन सी आज़ादी ढूंढ रहे हैं। आज़ादी इनकी 20 साल से जो अमेरिका और CIA और नेटो ने सलब की हुई थी वो आज़ादी थी। अब जब कोई एक भी बैरूनी कुव्वत अफगानिस्तान के अंदर उसका अमल दखल नहीं है, वो आज़ादी है। यहाँ से आप इनकी मेंटेलिटी का अंदाज़ा लगाएं। और वो तालिबान से मुकालमा कर रही है कि ये जो सब कुछ हुआ ये पंशेर के अंदर पाकिस्तान ने किया। तो तालिबान इसको जवाब दे रहे हैं कि आपके पास इसका क्या सबूत है। तालिबान इससे सवाल कर रहे हैं, हमारे पास कोई सबूत नहीं है, ये पाकिस्तान ने नहीं किया, हम खुद ये सब कुछ कर सकते हैं और हमने खुद किया। वो बेसाख्ता कहती है कि अगर पाकिस्तान ने तालिबान की मदद नहीं की तो जनरल फैज़ हमीद काबुल के अंदर क्या कर रहे हैं। अब इनसे एक सवाल पूछें कि उस वक्त जब सकूत काबुल होने के बाद CIA का चीफ रात को छुपकर अफगानिस्तान के अंदर आया था, मुल्ला अब्दुल गनी बरादर से मिला था, उस पर तो इनकी कोई आवाज़ नहीं निकली। जब 60
جو ان کے انڈینز کے 60 جو آؤٹ لیٹس تھے جو پاکستان کے خلاف آپریٹ ہو رہے تھے کونسلیٹ، اس وقت تو ان کی کوئی آواز نہیں نکلی. جب دنیا کی 26 ملکوں کی بڑی فوجیں، ان کی ایجنسیز ان کے لوگوں کو پارکوں میں جا کر، باغوں میں جا کر، کھیتوں میں جا کر سر پہ گولیاں مارتے تھے، اس وقت تو ان کی کوئی چیخیں نہیں نکلی. آج ان کو چیخیں نکل رہی ہیں کہ جنرل فیض کابل کے اندر کیوں چلے گئے. تہلکہ مچا ہوا ہے، برباد ہو رہا ہے ہندوستان، پاگل ہو رہا ہے غصے سے کہ جنرل فیض افغانستان گئے اور یہ سب کچھ پاکستان نے کروا دیا. تو اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان کا کتنا صبر تھا. 20 سال پاکستان ان کی دہشت گردی کو سہتا رہا. 40-50 لاکھ مہاجرین کو 30-40 سال سے ہم ہوسٹ کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی ان کی پیاس نہیں بجھتی. اب جب پاکستان اپنی زمین کو سیف بنانے کے لیے افغانستان کے نئے سیٹ اپ میں، نئے قیام کے ساتھ کوئی غیر رسمی معاہدے کرتا ہے تو ان کی چیخیں نکل جاتی ہیں. طالبان پاکستان کو آن کر رہے ہیں. پاکستان کیا پوری دنیا اب طالبان کو آن کر رہی ہے. ان کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے. چائنا کے بیان آ رہے ہیں اس پہ روس کے بیان آ رہے ہیں. لیکن یہ جو باقیات ہے، یہ جو اعلیٰ کار ہے، یہ اشرف غنی کے، را کے، CIA کے، یہ ابھی موجود رہیں گے. یہ ایک بہت بڑا چیلنج ضرور ہوگا طالبان کے لیے. شاید یہی وجہ ہے، یہ بہت بڑی وجہ ہے کہ ذبیح اللہ مجاہد آج یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آنے والے دور میں جو سب سے بڑا چیلنج ہوگا وہ فیمنزم کو ہوگا. ہمارے خلاف جو احتجاج کیے جائیں گے، اور آج جو احتجاج ہوا ہے اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، اس کو بہت زیادہ گلوریفائی کیا جا رہا ہے کہ خواتین باہر نکلی اور خواتین جو ہے وہ طالبان کے سامنے کھڑی ہو گئی. بیسکلی کیا ہے، صرف اور صرف پاکستان کو بلائن کرنا. اور اس حد تک یہ گر گئے یہ لوگ پاکستان کے خلاف زہر اگلنے میں. یہاں سے آپ اندازہ لگائیں، یہ نور قریشی ہے. نور قریشی ہے، یہ کون ہے؟ یہ افغانستان کے ایک صحافی ہے. اس کی جو اس نے اپنی جو ڈیٹیلز لکھی ہوئی ہیں، یہ افغانستان سے رپورٹ کرتا ہے چیزوں کو، اور اس کی ٹائم لائن پاکستان مرد آباد کے نعروں سے بھری ہوئی ہے. اور بیسکلی یہ بھی ایک پروپیگنڈا ٹول ہے. آپ سب کو پتہ ہے یہ کہاں سے یہ لوگ آپریٹ ہوتے ہیں. یہ ڈاکٹر عامر لیاقت کی یہ تصویر آپ دیکھ رہے ہیں. ڈاکٹر عامر لیاقت اس طرح کے سٹنٹس کرتے رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے. یہ ان کی کسی ٹی وی ریکارڈنگ کا ہے، وہ ان کے لیے یہ چیز نئی نہیں ہے. بکھلاٹ یہ ہے کہ اس کو انہوں نے ٹویٹ کیا، اور ابھی بھی یہ ٹویٹ ان کی ٹائم لائن پہ ہے، جبکہ ہزاروں جگہ سے ان کو لان تان ہو رہی ہے کہ یہ آپ پروپیگنڈا کر رہے ہو، جھوٹ پھیلا رہے ہو. یہ سب اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ کہتے ہیں دا فرسٹ سیفٹی آف پاکستانی کمانڈوز کرنل عادل ڈائیڈ ڈیورنگ دا فائٹنگ ان پنشیر. یہ عالم ہے ان کی بکھلاہٹ کا. ایک اس کو افغان اردو نے جو ہے وہ رپورٹ کیا، اور ان کو ہم نے رپلائی بھی کیا، لیکن اس کے باوجود بھی ان کی جو ہے وہ پیاس نہیں بجھتی. بیسکلی یہ سارے کے سارے سپوائلرز ہیں، اور یہ چیز ابھی شروع ہوئی ہے، یہ آگے بڑھے گی. ہر آئے دن کے ساتھ طالبان کو اس طرح کے نئے چیلنجز کا سامنا ہوگا. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ طالبان غالباً جو ہے وہ فیس بک اس کو بند کر رہے ہیں، لیکن اس میں مجھے نہیں لگتا اتنی صداقت ہو. لیکن انٹرنیٹ کے اوپر پٹیشن سائن کی جا رہی ہیں کہ کینیڈا اور دوسرے جو ویسٹرن کنٹریز ہیں وہ انٹروین کرے پنشیر کے اندر. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا خوف ہے ان لوگوں کے دلوں میں. انڈین جرنل ٹویٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان نے کمانڈوز بھیج دیے ہیں، کچھ مجاہدین پاکستان سے کشمیر کے اندر داخل کر دیے، اور اب بہت آئیڈیل ٹائم ہے، پنشیر ہمارے ہاتھ سے نکل گیا تو ہمیں چاہیے کہ ہم کشمیر کے اوپر حملہ کر دیں، اور اس وقت پاکستان کی فورسز جو ہے وہ ادھر مصروف ہیں. یہ بکھلاٹ ہے، یہ بے چینی ہے، یہ وہ نفسیاتی اضطراب ہے جو آپ کو اس وقت ہر اس پاکستان دشمن کے سینے میں، اس کی آنکھوں میں، اس کے چہرے پہ نظر آتا ہے. آخر پہ بات کرتے ہیں پنشیر کی. وہ اکاؤنٹ جو پنشیر کے حوالے سے بڑے پرو پنشیر سمجھے جاتے تھے، جن کو ہم دیکھتے تھے تو ہمیں بڑا تعجب ہوتا تھا یار یہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ آج خود ٹویٹ کر رہے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ پنشیر کی سچویشن کیا ہے. طالبان ہیو دا کنٹرول آف گورنمنٹ آفیسز، ہاسپٹلز، شاپس اینڈ آل دا مین روڈز. انہوں نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا. ابھی تک کچھ دیر پہلے تک کلیم کرتے رہے کہ طالبان کا جو کنٹرول ہے اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے. گارڈین تک نے اس کو لکھا، لیکن اب پنشیری خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ جتنے بھی مین روڈز ہیں، جتنے مین آفیسز ہیں، جتنے ہاسپٹلز ہیں، جتنی امپورٹنٹ بلڈنگز ہیں، اس کے اندر ان کے اوپر طالبان کا کنٹرول ہے. دیر از اے ہیوج نمبر آف دیئر فائٹرز ان ایوری ڈسٹرکٹ. ریزسٹنس فورسز ہیو لیفٹ ٹو ڈفرنٹ ڈسٹرکٹس. فورسز ان کی بھاگ گئی ہے. طالبان نے اسٹارٹڈ سرچنگ آپریشن ہاؤس ٹو ہاؤس. یہ عالم ہے. اب پنشیر کا امن تو لوٹ آیا، لیکن اس طرح کے جو چھوٹے چھوٹے فتنے، جو چھوٹی چھوٹی باقیات ہیں اشرف غنی کی، انڈینز کی، یہ ایک چیلنج رہے گا طالبان کے لیے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.